मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि आपको मेरी आने वाली नई वीडियोस मौसूल हो सकें, और ये बिल्कुल फ्री है। بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرا نام ہے ڈاکٹر مظہر واریس۔ امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ تمام لوگوں کی زندگیوں میں برکتیں اور آسانیاں عطا فرمائے۔ تو آج ہمارا چھٹا برج ہے برج سنبلہ، ان کے لیے اگست 2019 کیسا رہے گا۔ برج سنبلہ والے افراد کے لیے ہم دیکھیں گے سٹار کی جو پوزیشن ہے وہ کیا بتاتی ہے۔ تو اس حوالے سے اگر میں دیکھوں، سب سے پہلے ہم بات کریں گے ان کی ہیلتھ کی۔ ہیلتھ کے حوالے سے برج سنبلہ والے افراد انتہائی ڈپریشن کا شکار نظر آ رہے ہیں، اور ان کی جو ذہنی صلاحیتیں ہیں وہ بالکل کام نہیں کر رہی۔ اور اس حوالے سے اگر میں دیکھوں تو یکم سے لے کر 11 اگست تک کا جو ٹائم پیریڈ ہے، یہ ان کے لیے بہت محتاط رہنا ہے۔ اپنی صحت کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اس ٹائم پیریڈ میں آپ کی صحت بہت زیادہ افیکٹ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ 12 اگست سے لے کر 31 اگست تک یہ وہ ٹائم پیریڈ ہوگا جس میں ذہنی دباؤ کے اندر کمی آ سکے گی، اور آپ کی صحت جو ہے وہ بہت زیادہ امپروو ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ مزید کہ آپ فیصلے اچھے کر سکتے ہیں، آپ پازیٹیو تھنکنگ کی طرف جا سکتے ہیں، اور آپ ذہنی طور پر پرسکون رہ سکتے ہیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں ان کی مالی پوزیشن۔ مالی پوزیشن اگر برج سنبلہ والے افراد کی دیکھی جائے تو یہ مالی طور پر مشکلات کا شکار نظر آتے ہیں، اور بہت زیادہ لاسز کے اندر جا رہے ہیں۔ ان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ کیا کیا جائے، اور شدید ڈپریشن کا شکار ہیں۔ اس حوالے سے اگر میں بات کروں تو یکم اگست سے لے کر 21 اگست تک کا جو ٹائم پیریڈ ہے، اس ٹائم پیریڈ میں انہوں نے بہت زیادہ محتاط رہنا ہے۔ اپنے مالی فیصلے مت کیجیے گا، انویسٹمنٹ مت کیجیے گا، نقصان ہونے کا شدید اندیشہ موجود ہے۔ 22 اگست سے آپ کے مالی معاملات جو ہیں وہ بہتر ہونا شروع ہو سکیں گے، اور اس حوالے سے معاملات سٹیبل ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں پراپرٹی کی۔ برج سنبلہ والے افراد جو پراپرٹی سے ریلیٹڈ میٹرز کرنا چاہتے ہیں، یعنی کہ اگر وہ پراپرٹی کی سیل کرنا چاہتے ہیں، پرچیز کرنا چاہتے ہیں، یا پھر کنسٹرکشن کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے 11 یکم سے لے کر 11 اگست تک کا جو ٹائم پیریڈ ہے وہ محتاط رہنے کا ٹائم پیریڈ ہے۔ اس میں سیل پرچیز مت کیجیے گا۔ پھر اس کے بعد 12 اگست سے جو پراپرٹی کے معاملات ہیں وہ بہتر ہو سکتے ہیں۔ اس میں سیل پرچیز، کنسٹرکشن آف ہاؤس، یہ تمام چیزیں کرنا مبارک رہے گا۔ اب ہم بات کرتے ہیں ان کی تعلیم کی۔ تعلیم کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو برج سنبلہ والے افراد کے لیے یکم سے لے کر 21 اگست تک کا جو ٹائم پیریڈ ہے یہ بہت مشکل نظر آتا ہے، سٹرگلنگ نظر آتا ہے۔ اس دوران تعلیمی طور پر معاملات ان کے بہت زیادہ ڈسٹرب نظر آتے ہیں۔ پھر اس کے بعد 22 اگست سے جو آپ کے تعلیمی معاملات ہیں وہ آپ کے ٹھیک ہونا شروع ہو سکیں گے۔ اگر کوئی ایڈمیشن ہے کالج کے اندر، رزلٹ ہے، اگر وہ 22 اگست سے کلیئر ہوتا ہے تو انشاءاللہ وہ آپ کے لیے بہتر ہوگا۔ اب ہم بات کرتے ہیں ان کی محبت کی۔ محبت کے معاملات کی اگر ہم بات کریں تو یکم سے لے کر 21 اگست تک یہ وہ ٹائم پیریڈ ہے جس کے اندر محتاط رہنا ہے۔ اپنی کمیونیکیشن کے اندر، آپ کی گفتگو کے اندر کوئی ایسی بات ہو سکتی ہے کہ آپ کے اور آپ کے محبوب کے درمیان تعلقات خراب ہو سکتے ہیں، اس حوالے سے احتیاط کیجیے گا۔ اور 22 اگست سے 21 اگست تک کا ٹائم آپ کے لیے اچھا ٹائم پیریڈ نظر آتا ہے، اس دوران آپ کے تعلقات بحال ہو سکتے ہیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں شادی کی۔ شادی کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو یکم سے لے کر 11 اگست تک کا ٹائم، یہ ٹائم پیریڈ مشکل نظر آتا ہے۔ اس میں شادی کے حوالے سے فیصلہ مت کیجیے گا، شادی کرنا مبارک نظر نہیں آتی۔ 12 اگست سے لے کر اور 31 اگست تک یہ وہ ٹائم پیریڈ ہے، اس کے اندر شادی کرنا بہت مبارک رہے گا، اچھا رہے گا۔ اب ہم بات کرتے ہیں
کاروبار کی ہیں. ایسے افراد جو کاروبار کرتے ہیں ان کے لیے کیا چیزیں نظر آتی ہیں؟ تو اس حوالے سے آپ کے لیے یکم سے لے کر 11 اگست تک کا جو ٹائم پیریڈ ہے وہ مشکل ٹائم پیریڈ ہے. اس میں کاروبار سے ریلیٹڈ فیصلے مت کیجیے گا. اور 12 اگست سے لے کر 31 اگست تک کا ٹائم آپ کے ذائچے میں اچھا ٹائم پیریڈ ہے. اس میں آپ کاروبار سے ریلیٹڈ اچھے فیصلے کر سکتے ہیں, کاروبار کے اندر بہتری آ سکتی ہے, نیو بزنس سٹارٹ کر سکتے ہیں. اب ہم بات کرتے ہیں کہ فورن میں ٹریول کی. ایسے افراد جو بیرون ملک سفر کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے جو صورتحال نظر آتی ہے یکم سے لے کر 21 اگست تک کا جو ٹائم پیریڈ ہے یہ ٹائم پیریڈ اچھا نہیں ہے. بیرون ملک اگر سفر کرتے ہیں کوئی پرابلم کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے, اس لیے کوشش کیجیے گا ان ڈیٹ میں بیرون ملک سفر نہ کریں. اگر ضروری نہیں ہے تو اس میں سفر نہ کیا جائے, لیکن اگر سفر کرنا ہے تو 22 اگست سے 31 اگست کے درمیان میں کیا جائے تو یہ آپ کے لیے بہت زیادہ مبارک ثابت ہو سکتا ہے. اب ہم بات کرتے ہیں ان کی جاب کی. جاب کے حوالے سے اگر دیکھیں تو ان کے لیے 1 اگست سے لے کر 31 اگست تک کا جو ٹائم ہے یہ بہت اچھا ٹائم پیریڈ نظر آتا ہے. اس ٹائم پیریڈ میں بہتری جاب کے اندر ایڈوانسمنٹ, پروموشن, اپ گریڈیشن اور نیو جاب, اچھی جاب ان کو مل سکتی ہے. تو 1 سے 21 اگست تک یہ ٹائم پیریڈ ان کے لیے بہت اچھا نظر آتا ہے. امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اپنا خیال